بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. حضرات، گزشتہ مہینے کی آخری جمعرات ہم نے قیامت کی جو بڑی علامتیں ہیں، جنہیں علامات کبریٰ کہا جاتا ہے، جو عین قرب قیامت واقع ہونے والی ہیں، ان علامتوں میں سے پہلی علامت کا تذکرہ جو ہے آپ کے سامنے کیا تھا، حضرت مہدی علیہ السلام کا ظہور. اور آج کے درس میں قیامت کی جو علامات کبریٰ ہیں، بڑی نشانیاں ہیں، ان میں سے دوسری نشانی کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں. آج کا درس اور آنے والا درس انشاءاللہ تعالی اس دوسری نشانی سے متعلق ہوگا، اور یہ دوسری نشانی وہ ہے جسے ہم سب دجال کے نام سے جانتے ہیں. دجال ایک عجیب و غریب مخلوق ہے، اور قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی ہے. دنیا جب اپنے فنا کو پہنچے گی، اپنے فنا کے قریب ہوگی، دنیا خاتمے کے قریب ہوگی، تو دنیا میں جو غیر معمولی واقعات ہوں گے، ان میں سے غیر معمولی واقعہ دجال کا خروج بھی اور دجال کا ظہور بھی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دسیوں احادیث میں دجال کا تذکرہ فرمایا ہے. اس کی صفات کیا ہوں گی، اس کے اوصاف کیا ہوں گے، اس کا کردار کیا ہوگا، وہ کہاں سے نکلے گا، کیسے نکلے گا، کیا کرے گا، بڑی تفصیل سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتب احادیث میں سب حقیقتیں بیان فرمائی ہیں. جہاں تک اس کی صفات کا تعلق ہے تو احادیث سے پتہ چلتا ہے یہ عجیب و غریب مخلوق ہے، صحیح، پر اس کا تعلق اولاد آدم سے ہی ہے، وہ بنو آدم سے ہی ہوگا، وہ آدم علیہ السلام کی اولاد سے ہی ہوگا، وہ ایک بشر ہی ہوگا، وہ ایک انسان ہی ہوگا. اور پیارے نبی فرماتے ہیں جب اس کا خروج ہوگا، جب اس کا ظہور ہوگا، وہ بالکل نوجوانی کی عمر میں ہوگا، عظیم جسامت کا حامل ہوگا، اور اس کا چہرہ، اس کے چہرے پہ ایک عیب ہوگا کہ آپ نے فرمایا ممسوح العین، ایک آنکھ کا کانا ہوگا، اور بعض اہل علم نے کہا کہ اس کی دونوں آنکھیں عیب دار ہوں گی. امام نووی رحمتہ اللہ علیہ اور دوسرے بہت سارے اہل علم نے صحیح مسلم اور بخاری میں آئی ہوئی حدیث کو سامنے رکھ کے ترجیح دی کہ اس کی دونوں آنکھیں عیب دار ہوں گی. پھر آپ نے فرمایا کہ اس کی پیشانی پہ کافر لکھا ہوا ہوگا، حروف مقطعات کی شکل میں. حروف مقطعات کی شکل میں لکھے رہنے کا مطلب یہ ہے کہ کاف الگ، فا الگ اور را الگ لکھا ہوا ہوگا. پیارے نبی نے فرمایا کہ اس کی پیشانی پہ یہ جو کافر لکھا ہوا ہوگا، ہر مسلمان اس کو پڑھ سکے گا، بھلے سے اسے لکھنا آتا ہو کہ نہ آتا ہو، پڑھنا آتا ہو کہ نہ آتا ہو. جس کے دل میں بھی ایمان ہوگا، وہ دجال کی پیشانی پہ لکھی ہوئی یہ تحریر اس وقت پڑھے گا. یہ سب کیسے ہوگا؟ ہم ایمان رکھیں گے، اور قیامت کے قریب، جو قیامت کے قریب کے حالات ہیں، جب یہ سب پیشن گوئیاں رونما ہوگی، تو اسی وقت ان تمام چیزوں کی کیفیت صحیح شکل میں بہرحال ظاہر ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے تشبیہ دی، زمانے جاہلیت میں ایک انسان تھا، عبد العزیٰ بن قطن. آپ نے فرمایا کہ عبد العزیٰ بن قطن کے مشابہ، خواب میں آپ نے دجال کو دیکھا تھا،
خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا مشاہدہ کیا تھا تو آپ نے کہا تھا کہ بالکل عبد العزا بن قطن زمانے جاہلیت کا ایک کافر کہا کہ بالکل میں نے دیکھا کہ دجال اس کے مشابہ ہے. پیارے نبی نے فرمایا کہ اس کا خروج بلاد مشرق سے ہوگا اور بالتحدید اگر کہیں تو خراسان کی جانب سے ہوگا. اور آپ نے بھی فرمایا کہ جب دجال ظاہر ہوگا تو اصفہان کے 70,000 یہودی اس کی پیروی کریں گے, اصفہان کے 70,000 یہودی اس کا ساتھ دیں گے. اور واقعتاً بتاتے آج جہاں اصفہان ہے وہاں یہودی آبادی آج کافی بڑھتی جا رہی ہے, اصفہان میں باقاعدہ یہودی بسے ہوئے ہیں. پیارے نبی نے فرمایا کہ 70,000 اصفہان کے یہودی دجال کا ساتھ دیں گے, دجال پہ ایمان لائیں گے, اور اس وقت اصفہان کے یہ یہودی دجال کے پیروکاروں کی حیثیت سے جانے جائیں گے. اچھا دجال کرے گا کیا؟ پیارے نبی نے فرمایا کہ دنیا میں گھومے گا, زمین بھر گھومے گا. کہا کہ دنیا میں ساری زمین کو وہ رون دے گا, ہر علاقے کو جائے گا, ہر ملک کو جائے گا, ہر شہر میں پہنچے گا. آپ نے فرمایا کہ اس کی پہنچ اور اس کی دسترس سے باہر اگر کوئی شہر ہوگا تو وہ صرف دونوں مقدس شہر مکہ اور مدینہ ہوں گے. مکہ مدینہ کے قریب پہنچے گا پر وہاں ملائکہ اور اللہ کے فرشتوں کا پہرا ہوگا, ملائکہ مکہ اور مدینہ کی حفاظت پہ مامور ہوں گے, اور ملائکہ کی حفاظت پہ مامور ہونے کی وجہ سے دجال کو ہمت نہ ہوگی کہ وہ مکہ میں داخل ہو سکے یا مدینہ منورہ میں داخل ہو سکے. مکہ اور مدینہ کے علاوہ آپ نے فرمایا کہ زمین کے ہر خطے پہ پہنچ کے رہے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اس کے قیام کی مدت 40 دن, 40 دن ہوگی, اور اس کا ایک دن تو ایک سال کے برابر ہوگا, ایک دن تو ایک سال کے برابر ہوگا, اور ایک دن ایک مہینے کے برابر ہوگا, ایک اور دن ایک ہفتے کے برابر ہوگا, اور باقی 37 دن عام دنوں کے مانند ہوگا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ایک مرتبہ پیارے نبی سے سوال کیا تھا کہ اللہ کے نبی دجال کا وہ دن جو ایک سال کے برابر ہوگا اس وقت ہم نمازوں کا کیا کریں؟ دی ایک دن ایک سال کے برابر ہوگا تو ہم نمازوں کا کیا کریں؟ تو پیارے نبی نے اس وقت فرمایا تھا کہ اندازہ لگا کے نمازیں پڑھ لو. اس کا ایک دن ایک سال کے برابر جب ہوگا اس وقت نمازیں تمہیں جیسے عام دنوں میں فجر سے ظہر تک میں کتنا وقفہ ہوا کرتا تھا اتنے وقفے کا اندازہ کر کے ظہر پڑھ لو, پھر ظہر اور عصر کے درمیان کتنا وقفہ ہوا کرتا تھا اس ٹائم کا اندازہ لگا کے عصر پڑھ لو, عصر سے مغرب تک کا کتنا وقفہ ہوا کرتا تھا اس کا اندازہ لگا کے مغرب پڑھ لو. تو آپ نے فرمایا کہ دجال کا وہ دن جو ایک سال کے برابر ہوگا اس وقت نمازیں تو تمہیں وقت پہ پڑھنی ہے, لیکن اس کے لیے ظاہر بات ہے کہ سورج کے طلوع غروب کا اعتبار نہ ہوگا کہ وہ ایک سال کے برابر ہوگا. تو آپ نے فرمایا کہ اندازہ لگا لو اور اندازہ لگا کے پڑھ لو. حدیثوں میں آتا ہے کہ دجال ایک بہت بڑا فتنہ ہے, اتنا بڑا فتنہ. پیارے نبی نے کہا کہ مجھ سے پہلے اس دنیا میں جتنے نبی گزرے ہیں, جتنے پیغمبر گزرے ہیں, مجھ سے پہلے گزرے پیغمبروں نے اپنی اپنی امتوں کو دجال کے فتنے سے آگاہ کیا, ڈرایا ہے. اور خدا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کو دجال کے فتنے سے متربع رہنے کی تلقین کی. اور یہ اتنا بڑا فتنہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نماز میں دجال کے فتنے سے پناہ مانگنے کی تلقین کی. جب ہم التحیات میں بیٹھتے ہیں تو درود کے بعد جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں, وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ, اللہ مسیح الدجال کے فتنے سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. سوچو کہ ہر نماز میں ہمیں دجال کے فتنے سے پناہ مانگنے کی تعلیم دی جا رہی ہے, تلقین کی جا رہی ہے, تو یہ آخر کتنا عظیم فتنہ ہوگا, کتنا بڑا فتنہ ہوگا. پھر پیارے نبی نے فرمایا کہ اگر دجال کے فتنے سے آسانی سے بچنا ہے, سورہ کہف کی 10 آیتیں یاد کر لو. بعض روایتوں میں ابتدائی 10 آیتیں اور بعض روایتوں میں کہ سورہ کہف کی آخری 10 آیتیں. راجہ قول کے مطابق سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیتیں جو حفظ کر لے گا, یاد کر لے گا, وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. سوال یہ ہے کہ
کیوں اتنا یہ فتنہ اتنا بڑا ہے کہ ہر نبی نے ڈرایا ہے. پیارے نبی نے ہر نماز میں اس سے پناہ مانگنے کی تلقین کی ہے. اپنی امت کو آپ نے دجال کے فتنے سے ہوشیار رہنے کے لیے کہا ہے. ایسا کیوں؟ کیا فتنہ ہے؟ اس لیے کہ میرے بھائی دجال, آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا اس دنیا میں سب سے قیمتی سرمایہ اگر کوئی ہے تو وہ ایمان ہے. اس دنیا میں ہماری سب سے بڑی دولت اگر کوئی ہے تو عقیدہ توحید ہے. اس دنیا میں ہمارا سب سے بڑا سرمایہ اگر کوئی ہے تو وہ ہمارا عقیدہ ہے. اور دجال اسی ایمان کے لیے چیلنج بنے گا, اسی عقیدے کا لٹیرا ہوگا. وہ اپنی ربوبیت کے دعوے کرے گا, الوہیت کے دعوے کرے گا, کہے گا کہ میں تمہارا رب ہوں, میں تمہارا معبود ہوں. وہ اپنی عبادت کی دعوت دے گا, اپنی پرستش کروانا چاہے گا. اور فتنہ اس لیے کہ پیارے نبی فرماتے ہیں کہ وہ آسمان سے کہے گا پانی برسانے کے لیے, اس کا حکم ہوگا اور آسمان سے پانی برسے گا. زمین سے کہے گا غلہ اگانے کے لیے اور زمین غلہ اگا دے گی. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ ایک شخص کو بلائے گا, اسے قتل کرے گا, قتل کر کے پھر اسے زندہ کرے گا. یہ جو علامتیں ہیں یہ بے ایمانوں کے لیے آزمائش بن جائے گی, اور جن کے دلوں میں ایمان نہ ہوگا, جن کے دل ایمان سے خالی ہوں گے, یہ اس کے ان نشانیوں کو دیکھ کے سمجھ بیٹھیں گے کہ اس کی ربوبیت پہ ایمان لے آئیں گے, اس کی الوہیت پہ ایمان لے آئیں گے. ایک بات روایتوں سے پتا چلتا ہے کہ یہ شخص جسے وہ بلا کے قتل کرے گا وہ مدینے کا رہنے والا ایک مومن ہوگا, مدینے کا رہنے والا ایک مسلمان ہوگا. جسے وہ بلا کے پہلے قتل کرے گا اور قتل کرنے کے بعد پھر زندہ کرے گا, اس کے باوجود وہ مومن اتنے مضبوط ایمان والا ہوگا, اتنے مضبوط ایمان والا ہوگا اس کو مومن, وہ کہے گا کہ تو نے مجھے قتل کیا پھر زندہ کیا, تب بھی میں تیری ربوبیت اور الوہیت کو تسلیم کرنے والا نہیں. اس سے تو میرے ایمان میں مزید اور اضافہ ہوا ہے کہ پیارے نبی نے جو آپ تیرے تعلق سے پیشن گوئی کی تھی اور وہ پیشن گوئی میں دیکھ رہا ہوں کہ پوری ہو رہی ہے. تو حضرات, چونکہ یہ ربوبیت کا دعوے دار ہے, الوہیت کا دعوے دار ہے, اپنے رب ہونے کا دعویٰ کرے گا, اپنے معبود ہونے کا دعویٰ کرے گا, اور اس کی علامتوں کی وجہ سے, کچھ نشانیوں کی وجہ سے جو خوارط عادات چیز آزمائش کے طور پہ, امتحان کے طور پہ اللہ تعالیٰ اسے دے گا, اس کی وجہ سے بہت سارے اس فتنے کی زد پہ آ جائے, ایمان لٹ جائے گا, عقیدہ لٹ جائے گا, دین جاتا رہے گا. اور اس سے بڑا خسارہ کیا ہو سکتا ہے, اس سے بڑا گھاٹا کیا ہو سکتا ہے, اس سے بڑا نقصان کیا ہو سکتا ہے, اس سے بڑا فتنہ کیا ہو سکتا ہے. اس لیے اس کو عظیم ترین فتنہ قرار دیا گیا, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قدم اس فتنے سے اس لیے ڈرایا. اچھا, ایک بات یاد رہے, دجال اس کا ظہور قیامت کی علامت ہے, اس کا وجود نہیں, اس کا وجود قیامت کی نشانی نہیں, بلکہ دجال کا ظہور, اس کا خروج, اس کا نکلنا یہ قیامت کی نشانی ہے. جہاں تک اس کے وجود کی بات اگر کریں, وہ تو پیارے نبی کے زمانے میں بھی موجود تھا. وجود قیامت کی نشانی نہیں, اس کا ظہور, اس کا ظاہر ہونا, اس کا باہر آنا, اس کا دکھنا, اس کا گھومنا, اس کا پھرنا, اس کا لوگوں کو اپنی الوہیت اور ربوبیت کی طرف دعوت دینا, یہ قیامت کی نشانی ہے. زمین پہ اس کا پایا جانا یہ قیامت کی نشانی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جہاں تک اس کے وجود کی بات کریں تو اس کا وجود تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے موجود ہے. وہ پیارے نبی کے زمانے میں بھی تھا, ماضی میں بھی رہا, آج بھی موجود ہے. یہ اور بات ہے کیا ہم نہیں جانتے کہاں موجود ہے؟ اس کا علم اللہ ہی کو ہے. لیکن احادیث سے پتا چلتا ہے, مشہور حدیث ہے جہاں تک اس کے وجود کی بات ہے, کہ پیارے نبی کے زمانے میں وہ پایا جاتا تھا. صحیح مسلم کی حدیث ہے, تمیم الداری رضی اللہ عنہ کی مشہور روایت ہے. حضرت تمیم الداری رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ اپنے 30 ساتھیوں کے ساتھ سمندری سفر پہ گئے. ہوا یہ کہ ان کا سفینہ
आंधियों की रौ में बहता चला गया। आंधियों की वजह से उनका उनकी कश्ती मंजिल से भटक गई। तकरीबन एक महीना समंदर में वो मंजिल की तलाश और जुस्तजू में उनका सफीना इधर उधर भटकता रहा। पूरे एक महीने के बाद एक जजीरे के करीब, जजीरा आप जानते हैं समंदर में जहां हल्की सी खुश्की होती है, चारों तरफ पानी और दरमियान में थोड़ा सा खुश्क इलाका, उसको जजीरा कहते हैं। एक जजीरा, एक नए जजीरे के पास उनकी वो कश्ती जा रुकी और भटक कर इस जजीरे में पहुंचे वो, और पूरा एक महीना भटकते रहे। एक महीना भटकने के बाद वो इस जजीरे में जा पहुंचे और जब कश्तियों से उतर के उस जजीरे में दाखिल हुए, तमीम अद्दारी रजी अल्लाह अन्हु ने देखा कि एक अजीब व गरीब मखलूक, लंबे लंबे बालों वाली, जिसे हदीसों में जस्सासा का नाम दिया गया और दाब्बा कहा गया, बजाहिर एक जानवर की तरह एक अजीब व गरीब मखलूक, लंबे लंबे बालों वाली, बालों बाल इससे बिखरे हुए थे। तमीम अद्दारी फरमाते हैं कि उसका अगला हिस्सा कौन सा है, पिछला हिस्सा कौन सा, कुछ हमें सुझाई नहीं दे रहा था, समझ में नहीं आ रहा था। हमने पूछा कौन हो तुम, उसने कहा मैं जस्सासा हूं। जस्सासा यानी जासूसी करने वाले। इसका ताल्लुक दज्जाल से था और ये दज्जाल के लिए जासूसी करती थी ये मखलूक। उसने कहा कि फलां जगह जाओ, देखो कौन है वहां। तमीम अद्दारी रजी अल्लाह वान अपने 30 साथियों के साथ वहां गए। कहते हैं कि हैरत हुई, एक बड़ी मखलूक जंजीरों में जकड़ी हुई हमने देखी, हम डर गए उसे देखकर। हमने उससे गुफ्तगू की, उसने हमसे कुछ सवालात किए। उसने कहा कि नखले बैसान के बारे में मुझे बताओ। बैसान जो है उर्दुन के पास एक मुकाम है। कहा कि नखले बैसान के बारे में बताओ, बैसान के नखलिस्तान के बारे में बताओ, क्या वो खजूर वो अभी अभी फल दे रहा है, वो नखलिस्तान वो बगीचा अभी फल दे रहा है, वहां खजूर की पैदावार हो रही क्या। तभी मद्दारी कहते हमने कहा कि हाँ खजूर की पैदावार हो रही है। उसने कहा कि करीब है वो जमाना कि नखले बैसान, बैसान का एक नखलिस्तान खजूर नहीं देगा और खजूर की पैदावार वहां नहीं होगी। करीब है वो जमाना, उस वक्त दे रहा था। अच्छा, फिर उसने पूछा तबरिया की झील, तबरिया एक मुकाम है, उसकी झील के बारे में पूछा। कहा कि तबरिया की झील के बारे में मुझे बताओ। तमीम अद्दारी ने हमने कहा क्या बताए, कहा कि पानी है क्या उसमें। तमीम अद्दारी ने कहा, हमने कहा कि हाँ है। कहा कि करीब है कि वो झील सूख जाएगी, उसमें पानी ना होगा। फिर उसने पूछा उम्मी कौम के नबी के बारे में बताओ, उम्मी कौम का नबी आ चुका है क्या, अनपढ़ कौम का नबी क्या। प्यारे नबी, नबी उम्मी थे, अरब के लोग अनपढ़ थे क्योंकि लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, इसलिए अरबों को उम्मी कौम कहा जाता था। उसने पूछा उम्मियों का नबी आ चुका है क्या। तभी वद्दारी ने कहा कि हाँ आ चुके हैं वो, आ चुके हैं वो। उसने कहा कि लोगों के लिए बेहतर है कि उन पर ईमान लाएं, बेहतर है कि उन पर ईमान लाए। फिर दज्जाल ने अपना तारुफ कराया कि देखो मैं दज्जाल हूं और करीब है वो जमाना, वो दिन जब मुझे यहां से निकलने की इजाजत दे दी जाएगी, और जब यहां से मुझे निकलने की इजाजत दे दी जाएगी तो मैं सारी जमीन घूमूंगा। तमीम अद्दारी सफर से वापस आके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सारा माजरा उन्होंने सुना। जैसे हमने कहा सही मुस्लिम की हदीस है, जो कुछ देखा था सारा माजरा उन्होंने सुनाया। और सुनने के बाद प्यारे नबी ने मदीने में ऐलान, जाहिर बात एक गैर मामूली मुशाहदा, एक गैर मामूली मंजर देख के आए। और तमीम अद्दारी के इस मुशाहदे से पहले ही प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को दज्जाल के बारे में बहुत सारी बातें बता रखी थी। जब तमीम अद्दारी रजी अल्लाह अन्हु ने आके ये सारी तफसीलात सुनाई, आपने मदीने में ऐलान किया। जब कोई हंगामी सूरत हाल होती थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में ऐलान करते थे सलातु जामिया, कहा कि लोगों जल्दी जल्दी नमाज के लिए मस्जिद में जमा हो जाओ, हंगामी तौर पे ऐलान होता था। तभी मद्दारी रजी अल्लाह अन्हु के सुनाने के बाद प्यारे नबी ने वही ऐलान किया। हजरत फातिमा बिनत कैस रजी अल्लाह अन्हा एक सहाबिया है, वो फरमाती हैं कि मेरे शोहर का इंतकाल हो गया, मैं इद्दत में थी
اور میری عدت جس دن ختم ہوئی، 4 مہینے 10 دن، اسی دن جس دن میری عدت ختم ہوئی اسی دن میں نے باہر اعلان سنا کہ ایک اعلان کرنے والا اعلان کر رہا ہے کہ لوگوں مسجد چلو، پیارے نبی بلا رہے ہیں. تو حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، عدت کے بعد پہلی مرتبہ میں مسجد گئی تھی اس دن، تو پیارے نبی ممبر پہ چڑھے، اور ممبر پہ چڑھے ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت تمیم الداری رضی اللہ عنہ کا یہ جو مشاہدہ تھا، جو کچھ انہوں نے دیکھا تھا، اس کی تفصیل پیارے نبی نے ممبر پہ کھڑے ہو کے سنائی. حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں اس مجلس میں موجود تھی اور میں نے پیارے نبی کی زبانی بلا واسطہ ڈائریکٹ یہ تفصیلات آپ کی زبانی سنی ہیں. اور یہ سب تفصیلات سنانے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی حکمت کی خاطر وہ علم اٹھا لیا گیا کہ یہ کون سا سمندر تھا، یہ کون سا سمندر. آپ نے پہلے تو کہا کہ یہ بحر شام کی بات ہے، شام کے سمندر میں، پھر آپ نے کہا کہ نہیں یمن کے سمندر میں، پھر آپ نے کہا کہ نہیں مشرق کے سمندر میں. تین تین باتیں گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی حکمت کے پیش نظر کسی چیز کا علم دینے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ علم لے لیتا، نسیان آپ پہ طاری ہو جاتا، آپ بھول جاتے تھے، اور اس میں بھی کوئی حکمت ہوتی تھی. جیسے آپ کو بتایا گیا کہ شب قدر کون سی ہے، کون سی رات شب قدر ہے، آپ کو بتا دیا گیا، لیکن جب آپ صحابہ کو بتانے کے لیے نکلے دیکھا کہ دو لوگ جھگڑ رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، ان کے جھگڑے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ علم اٹھا لیا گیا. کمرے میں رہتے ہوئے جو بات یاد تھی جب باہر آئے تو بھول گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں بھی حکمت ہوتی ہے. تو ویسے ہی یہ کون سے سمندر کی بات تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے ایک حکمت کی خاطر بھلا دیا. پتا چلا کہ دجال موجود رہا، عہد نبوت میں موجود رہا. اب دجال سے ریلیٹڈ ایک اور چیز ہے، عہد نبوت میں ایک اور شخصیت تھی جسے ابن صیاد کہا جاتا ہے، ابن صیاد. اور دجال کا یہ موضوع اس وقت تک ناقص اور ادھورا رہے گا جب تک کہ ابن صیاد کے بارے میں ہم نہ بولیں. انشاءاللہ ہمارا آنے والا درس اسی ابن صیاد کے بارے میں ہوگا، اور ابن صیاد کے سلسلے میں بہت سارے صحابہ کا نقطۂ نظر تھا کہ وہی دجال ہے، بلکہ بعض صحابہ تو قسم کھا کے کہتے تھے کہ اللہ کی قسم یہی دجال ہے. تو پھر کیسے ابن صیاد کو دجال مانے، یا پھر یہ جو تمیم الداری رضی اللہ عنہ کی روایت میں دجال ہے اسے دجال مانے، اہل علم کے اس سلسلے میں کیا نقطۂ نظر ہے، یہ سب باتیں ہم انشاءاللہ اپنے آنے والے درس میں سنیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں دجال جیسے عظیم فتنوں سے بھی، اور دنیا میں جو اور بڑے چھوٹے فتنے ہیں، اللہ ہر فتنے سے ہم سب کی اور ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.